आओ आज तुम्हें एक और कहानी सुनाते हैं। ये कहानी शुरू होती है 21 जून 1953 से। सिंध के दिल में एक ऐसी बेटी ने जन्म लिया जो इस्लामी सियासत की शीशे की छत तोड़ने वाली थी और एक मुस्लिम अक्सरियती मुल्क की पहली खातून हुक्मरान बनने वाली थी। इसका नाम था बेनज़ीर भुट्टो और ये कहानी है शान व शौकत और अलमिये की, ताकत और जलावतनी की, उम्मीद और शहादत की। बेनज़ीर का ताल्लुक़ पाकिस्तान के एक ताकतवर सियासी ख़ानदान से था। उनके वालिद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो एक करिश्माई सियासतदान थे जो आगे चलकर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने। उनकी वालिदा नुसरत भुट्टो एक ईरानी कुर्दी कारोबारी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थीं। लाड़काना में भुट्टो ख़ानदान के आबाई घर अल मुर्तज़ा के आलीशान कमरों में नन्ही बेनज़ीर अपने वालिद को पाकिस्तान की ख़तरनाक और पेचीदा सियासत में रास्ता बनाते देखती रहीं। अपनी नस्ल की ज़्यादातर पाकिस्तानी लड़कियों के बरक्स बेनज़ीर को आला मयार की तालीम हासिल करने का मौका मिला। उन्होंने कराची के कॉन्वेंट ऑफ जीसस एंड मैरी से तालीम हासिल की, लेकिन 5 जुलाई 1977 को बेनज़ीर की दुनिया उजड़ गई। जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक़, जो ख़ुद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुंतखब करदा आर्मी चीफ थे, ने फ़ौजी मार्शल लॉ नाफिज कर दिया। इसके बाद जो कुछ हुआ उसने बेनज़ीर भुट्टो को आग और फौलाद में ढाल दिया। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को गिरफ्तार किया गया और एक सियासी मुखालिफ के कत्ल की साजिश का इल्ज़ाम लगाया गया। इस मुकदमे को दुनिया भर में अदालती कत्ल कहा गया। आलमी रहनुमाओं की रहम की अपीलों के बावजूद 4 अप्रैल 1979 को रावलपिंडी सेंट्रल जेल में उन्हें फांसी दे दी गई। बेनज़ीर को फांसी से कबल आखिरी बार अपने वालिद से मिलने की इजाज़त दी गई। सिर्फ 25 साल की उम्र में बेनज़ीर भुट्टो को न सिर्फ शदीद ज़ाती गम मिला, बल्कि एक सियासी विरासत और एक बेरहम फ़ौजी आमरीयत भी विरसे में मिली। बाद में उन्होंने कहा, उन्होंने मेरे वालिद को फांसी दी। वो उस शख्स को ले गए जिसने मुझे ज़िंदगी दी, जिसने मुझे सियासत सिखाई, जिसने जमहूरियत पर यकीन रखा, लेकिन वो उसके नज़रियात को ख़त्म ना कर सके। उसके बाद जुल्म के साल शुरू हुए। 1977 से 1984 तक बेनज़ीर को बार बार नज़रबंद किया गया, कभी रेगिस्तान की झुलसा देने वाली गर्मी में, कभी तन्हा और सर्द कोठड़ियों में। फ़ौजी हुकूमत ने उन्हें तोड़ने की हर मुमकिन कोशिश की, मगर उनका हौसला और ज़्यादा मजबूत होता गया। उनकी वालिदा को भी कैद किया गया। उनके छोटे भाई शाहनवाज़ भुट्टो 1985 में फ्रांस में पुरअसरार हालात में वफ़ात पा गए। अक्सर लोग मानते हैं कि उन्हें जहर दिया गया था। भुट्टो ख़ानदान को एक एक करके तोड़ा जा रहा था, मगर बेनज़ीर झुकी नहीं। उन्हें इलाज के लिए लंदन जाने की इजाज़त मिली। वो 2 साल तक जलावतनी में रहीं और पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली के लिए आलमी हिमायत हासिल करती रहीं। इसी दौरान उन्होंने अपनी मशहूर खुदनविश्त डॉटर ऑफ डेस्टिनी लिखी, जो दुनिया भर में पढ़ी गई। मगर बेनज़ीर आरामदेह जलावतनी में बैठकर अपने वतन को आमरीयत में तरक्ता देखने के लिए तैयार नहीं थीं। अप्रैल 1986 में उन्होंने वो फैसला किया जिसने पाकिस्तान की तारीख बदल दी। वो हर हाल में वतन वापस आएंगी। 10 अप्रैल 1986 को कराची एयरपोर्ट से शहर तक लाखों लोग सड़कों पर उमड़ आए। 14 मील का सफ़र 10 घंटों में तय हुआ। लोग छतों पर, दरख्तों पर, हर तरफ इंसान ही इंसान थे। नारे गूंज रहे थे, जिए भुट्टो, जिए भुट्टो। बेटी अपने वालिद की विरासत संभालने वापस लौट आई थी। जनरल ज़िया की हुकूमत हिल तो गई, मगर ख़त्म ना हुई। अगले 2 साल तक बेनज़ीर भुट्टो ने जमहूरियत की बहाली की तहरीक की क़यादत की। गिरफ्तारियाँ, तशद्दुद और खून खराबा सब कुछ हुआ, मगर तहरीक मजबूत होती गई। फिर 17 अगस्त 1988 को किस्मत ने एक हैरान कुन मोड़ लिया। जनरल ज़ियाउल हक़ हलाक हो गए जब उनका C-130 फ़ौजी तैयारा बहावलपुर के करीब उड़ान के कुछ ही देर बाद पुरअसरार तौर पर तबाह हो गया। कई आला फ़ौजी जर्नैल हलाक हो गए। तहकीकात कभी भी हतमी नतीजे तक ना पहुंच सकीं। ये तखरीबकारी थी, तकनीकी खराबी थी या कोई और साजिश। पंजाब के देही इलाके के ऊपर आग के एक शोले के साथ पाकिस्तान की 11 साला फौजी आमरीत का खात्मा हो गया।
नवंबर 1988 में इंतखाबात का ऐलान हुआ। मजहबी क़दामत पसंदों की शदीद मुखालफत के बावजूद, जो कहते थे कि एक औरत इस्लामी मुल्क की क़यादत नहीं कर सकती, फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट की मुज़ाहमत के बावजूद और उनके ख़िलाफ़ चलाई गई जहरीली इंतखाबी मुहिम के बावजूद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसकी क़यादत 35 साला बेनज़ीर भुट्टो कर रही थी, कौमी असम्बली में सबसे ज़्यादा नशस्तें हासिल करने में कामयाब हो गई। 2 दिसंबर 1988 को बेनज़ीर भुट्टो ने पाकिस्तान की वज़ीर आज़म के तौर पर हलफ उठाया। उन्होंने अपने सर पर अपनी पहचान बनने वाला सफ़ेद दुपट्टा ओढ़ा हुआ था। वो जदीद तारीख़ में किसी मुस्लिम अक्सरियती मुल्क की पहली खातून सरबराह हुकूमत बनी। उनके हामियों के लिए ये किसी मौजज़े से कम न था। जमहूरियत ने आमरीत को शिकस्त दी थी और एक बेटी ने अपने वालिद का बदला ले लिया था। बेनज़ीर भुट्टो की पहली वज़ारत उज़्मा सिर्फ 20 माह जारी रही। उन्हें हर सिमत से मुखालिफत का सामना था। फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट ने कभी भी हकीकी मानों में सिविलियन हुक्मरानी को कबूल नहीं किया। सदर ग़ुलाम इसहाक़ खान, जिनके पास वसी आइनी इख्तियारात थे, खुलकर उनके ख़िलाफ़ काम करते रहे। मजहबी क़दामत पसंदों ने उन्हें गैर इस्लामी करार दिया और पाकिस्तान के सियासी निज़ाम में जड़ पकड़ चुकी बदनवानी ने हुक्मरानी को तकरीबन नामुमकिन बना दिया। लेकिन शायद कोई भी मसला पाकिस्तानी सियासत की पेचीदगियों को इतना वाज़ेह नहीं करता जितना रहमान डकैत का मामला। एक ऐसी कहानी जो जागीरदारी, डाका ज़नी, इंसाफ और सियासी बका को आपस में जोड़ती है। अंदरूने सिंध के जागीरदाराना इलाकों में, जहां भुट्टो ख़ानदान की रिवायती ज़मींदाराना हैसियत थी, एक शख्स रहता था, अब्दुर्रहमान बलोच, जो पूरे पाकिस्तान में रहमान डकैत के नाम से मशहूर था। वो कोई आम मुजरिम नहीं था, वो सिंध के जागीरदाराना निज़ाम की पैदावार था। एक ऐसा निज़ाम जहां ताकतवर ज़मींदारों की अपनी मुसल्लह निजी फ़ौजें, अपना इंसाफ और अपनी हुक्मरानी होती थीं, और जहां रियासत की अमलदारी बमुश्किल पहुंचती थी। रहमान डकैत दरियाए सिंध के किनारे वाक़े कच्चे के इलाकों में सरगर्म था। घनी झाड़ियाँ, बदलते हुए जजीरे और वीरान बस्तियाँ जो डाकुओं के लिए बेहतरीन पनाहगाहें थीं। 1980 की दहाई और फिर 1990 की दहाई तक उसका ग्रोह पूरे इलाके में दहशत फैलाता रहा। उस पर तावान के लिए अगवा, डकैती, कत्ल और पुलिस और जागीरदारों की अमलदारी को चैलेंज करने के इल्ज़ामात थे। लेकिन पाकिस्तान के पेचीदा समाजी ढांचे में रहमान सिर्फ एक मुजरिम नहीं था। गरीब देही आबादी के कुछ हिस्सों में उसे एक रॉबिन हुड जैसी शख्सियत समझा जाता था, जो जालिम जागीरदारों और करप्ट पुलिस निज़ाम के खिलाफ खड़ा था। कहानियाँ मशहूर थीं कि वो गरीबों की मदद करता था, अमीरों से लेता और ज़रूरतमंदों में बांटता था। ये हकीकत थी या महज दास्तान, मगर इन कहानियों ने उसे एक लोक हीरो बना दिया था। 1988 से 1990 तक बेनज़ीर भुट्टो के पहले दौरे हुकूमत में बार बार के पुलिस ऑपरेशंस के बावजूद रहमान डकैत गिरफ्तार न हो सका। फ़ौज और खुफिया इदारों ने उसकी आज़ादी को हुकूमत की कमज़ोरी की दलील के तौर पर पेश किया। हिज़्बुल इख्तिलाफ़ के सियासतदानों ने इल्ज़ाम लगाया कि पीपल्स पार्टी देही सिंध में डाकुओं को तहफ़्फ़ुज़ दे रही है, क्योंकि वो सब एक ही जागीरदाराना पस मंज़र से ताल्लुक़ रखते हैं। ये इल्ज़ाम पार्लिमान और अखबारात में मुसलसल दोहराया जाता रहा। जब बेनज़ीर अपने ही सूबे को कंट्रोल नहीं कर सकती तो मुल्क कैसे चलाएंगी? 6 अगस्त 1990 को सदर ग़ुलाम इसहाक़ खान ने अपने आइनी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत बरतरफ कर दी। इल्ज़ामात थे बदनमानी, नाअहली और अमन व अमान बरकरार रखने में नाकामी। उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 37 बरस थी और उनकी पहली हुक्मरानी ज़िल्लत आमीज़ अंजाम को पहुंची। अक्टूबर 1990 के इंतखाबात में बेनज़ीर को उनके सियासी हरीफ नवाज़ शरीफ के हाथों शिकस्त हुई। 3 बरस तक वो हिज़्बुल इख्तिलाफ़ में बैठी रहीं। इस दौरान ख़ास तौर पर देही सिंध में अपनी सियासी बुनियाद को दोबारा मुनज़्ज़म करती रहीं और वापसी की तैयारी करती रहीं। इसी अरसे में उनके छोटे भाई मुर्तज़ा भुट्टो कई बरस बाद पाकिस्तान वापस आए। उन्होंने भी सियासत में कदम रखा, मगर उनके और बेनज़ीर के शौहर आसिफ अली ज़रदारी के दरमियान इख्तिलाफ़ात पैदा हो गए। ख़ानदानी ताल्लुक़ात पेचीदा और तल्ख़ होते चले गए। पाकिस्तान में शदीद सियासी बहरान का शिकार हो गया।
صدر غلام اسحاق خان نے نواز شریف کی حکومت برطرف کی، سپریم کورٹ نے اسے بحال کر دیا، پھر بالآخر صدر اور وزیر اعظم دونوں کو مستعفی ہونا پڑا۔ نئے انتخابات ہوئے اور اس بار بے نظیر بھٹو اور پیپلز پارٹی کامیاب ہو گئیں۔ 19 اکتوبر 1993 کو بے نظیر بھٹو ایک بار پھر پاکستان کی وزیر اعظم بنی۔ اب وہ 40 سال کی تھیں، زیادہ تجربہ کار اور سیاسی لڑائیوں سے مزید مضبوط ہو چکی تھیں۔ اس بار وہ خود کو ایک مؤثر حکمران ثابت کرنے کے لیے پرعزم تھیں۔ سندھ میں امن و امان کی صورتحال مزید بگڑ چکی تھی۔ کراچی، جو پاکستان کا سب سے بڑا شہر اور معاشی مرکز تھا، شدید لسانی تشدد کی لپیٹ میں تھا۔ دیہی علاقوں میں ڈکیتی وبا کی صورت اختیار کر چکی تھی۔ رحمان ڈکیت اب محض ایک ڈاکو نہیں رہا تھا، بلکہ ریاست کی ناکامی کی علامت بن چکا تھا۔ بے نظیر کی حکومت پر دباؤ بے حد بڑھ گیا۔ سندھ میں امن بحال کرنے کے لیے ایک بڑا آپریشن شروع کیا گیا۔ اضافی پولیس تعینات کی گئی، رینجرز کو غیر معمولی اختیارات دیے گئے۔ اسلام آباد سے پیغام واضح تھا، ہر قیمت پر امن بحال کیا جائے۔ رحمان ڈکیٹ کے خلاف کارروائی میں تیزی آ گئی۔ برسوں تک وہ کچے کے علاقے کی جغرافیائی پیچیدگیوں اور اپنے حمایتی نیٹ ورک کے باعث گرفتاری سے بچتا رہا، مگر 1996 تک گھیرا تنگ ہو چکا تھا۔ مخبروں نے اس کے نیٹ ورک میں رسائی حاصل کر لی، نگرانی بڑھا دی گئی اور اس کی نقل و حرکت پر نظر رکھی جانے لگی۔ 1996 میں انجام آ گیا۔ ضلع شکارپور کے کچے کے علاقے میں ایک پولیس آپریشن کے دوران رحمان ڈکیت مارا گیا۔ سرکاری رپورٹ کے مطابق اسے گھیر لیا گیا تھا۔ اس نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کیا اور فائرنگ کے تبادلے میں ہلاک ہو گیا۔ اس کی لاش میڈیا کے سامنے پیش کی گئی تاکہ یہ ثابت کیا جا سکے کہ بالآخر ریاست نے اپنی عملداری قائم کر لی ہے، مگر سوالات باقی رہ گئے۔ بعض رپورٹس کے مطابق وہ زخمی حالت میں زندہ پکڑا گیا تھا اور بعد میں حراست میں مارا گیا۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے ماورائے عدالت قتل کے خدشات ظاہر کیے۔ آئینی شاہدین کی گواہیاں ایک دوسرے سے متضاد تھیں۔ پاکستان میں آگ لگ گئی۔ سندھ میں، جو ان کا آبائی صوبہ تھا، غم غصے میں بدل گیا۔ ملک بھر میں ہنگامے پھوٹ پڑے، دکانیں جلا دی گئیں، ٹریلوں پر حملے کیے گئے۔ بعد میں ہونے والے تشدد میں 47 افراد ہلاک ہو گئے۔ حکومت نے ابتدا میں ایک عجیب و غریب بیان جاری کیا کہ بے نظیر بھٹو حملے کے دوران گاڑی کے سن روف کے لیور سے سر ٹکرا جانے کے باعث جاں بحق ہوئیں۔ یہ دعویٰ اتنا مضحکہ خیز تھا کہ ہر طرف اس کا مذاق اڑایا گیا اور بعد میں اسے واپس لے لیا گیا۔ بعد ازاں اقوام متحدہ کی تحقیقات نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ اگر بے نظیر بھٹو کو مناسب سیکیورٹی اور بروقت طبی امداد فراہم کی جاتی تو ان کی جان بچائی جا سکتی تھی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ پاکستان کے اعلیٰ ترین سطح کے حکام انہیں تحفظ دینے میں ناکام رہے۔ جائے وقوع کو چند ہی گھنٹوں میں پانی سے دھو دیا گیا، جس سے اہم شواہد ضائع ہو گئے۔ ان کے قتل کی تفتیش کو جان بوجھ کر کمزور کیا گیا۔ یہ بات واضح تھی کہ پاکستان میں طاقتور عناصر سچ کو سامنے آنے نہیں دینا چاہتے تھے۔ پاکستانی طالبان نے اس قتل کی ذمہ داری قبول کی۔ بالآخر 5 افراد پر اس حملے کے سلسلے میں مقدمہ چلایا گیا، مگر اصل منصوبہ سازوں کی نہ تو حتمی شناخت ہو سکی اور نہ ہی انہیں سزا دی جا سکی۔ کچھ لوگوں نے القاعدہ کو ذمہ دار ٹھہرایا، جبکہ دوسروں نے پاکستان کی فوج اور خفیہ اداروں کے اندر موجود باغی عناصر کی طرف اشارہ کیا۔ سازشی نظریات پھیلتے چلے گئے۔ آج تک بہت سے سوالات تشنہ جواب ہیں۔ بے نظیر بھٹو کی وراثت پیچیدہ اور متنازع ہے۔ ان کے کروڑوں حامیوں کے نزدیک وہ جمہوریت کی شہید تھیں، ایک بہادر عورت جس نے فوجی آمریت اور مذہبی انتہا پسندی دونوں کو للکارا، ایسے ملک میں جہاں یہ دونوں طاقتور اور جان لیوا قوتیں تھیں۔ انہوں نے غریبوں اور محروم طبقات کی آواز بننے کی کوشش کی۔ انہوں نے دنیا کے قدامت پرست ترین معاشروں میں خواتین کے حقوق کی بات کی۔ انہوں نے ثابت کیا کہ مردوں کی دنیا میں ایک عورت بھی قیادت کر سکتی ہے۔ ان کے ناقدین کے نزدیک وہ ایک کمزور رہنما تھیں، جن کی حکومتیں بدعنوانی، اقربا پروری اور نااہلی کی نظر ہوئیں۔ وہ جاگیردار اشرافیہ سے تعلق رکھتی تھیں اور کبھی بھی ان طاقت کے ڈھانچوں کو حقیقی معنوں میں چیلنج نہ کر سکیں جنہوں نے پاکستان کو غیر مساوی اور غیر منصفانہ بنائے رکھا۔ انہوں نے اسی فوجی اسٹیبلشمنٹ سے سمجھوتے کیے جس کی وہ مخالفت کا دعویٰ کرتی تھیں۔ وہ غریبوں کی خدمت کی بات کرتی رہیں، مگر خود اور اپنے خاندان کو فائدہ پہنچاتی رہیں۔ دونوں نقطۂ نظر میں سچائی موجود ہے۔ بے نظیر بھٹو نہ کوئی ولی تھیں اور نہ ہی مکمل ولن۔ وہ ایک سیاستدان تھیں جو دنیا کے مشکل ترین اور خطرناک ترین سیاسی ماحول میں راستہ بنانے کی کوشش کر رہی تھیں۔ انہوں نے ایسی دیواریں توڑیں جنہیں ناقابل شکست سمجھا جاتا تھا۔ انہوں نے ایسے ظلم سہے جو اکثر انسانوں کو توڑ دیتے۔ وہ پاکستان واپس آئیں، یہ جانتے ہوئے کہ انہیں قتل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ اپنی ذات سے بڑھ کر کسی مقصد پر یقین رکھتی تھیں۔
رحمان ڈکیت اور اس جیسے دیگر کرداروں کی کہانیاں یاد دلاتی ہیں کہ بے نظیر کے مسائل صرف اعلیٰ سیاست یا عالمی تعلقات تک محدود نہیں تھے۔ یہ مسائل دیہی پاکستان کی گہری غربت، صدیوں پرانے جاگیردارانہ نظام اور اس تشدد سے جڑے تھے جو پاکستانی معاشرے کے تانے بانے میں رچا بسا ہے۔ یہ مسائل ان سے پہلے بھی موجود تھے، ان کے بعد بھی رہے اور آج بھی پاکستان کو جکڑے ہوئے ہیں۔ ان کے صاحبزادے بلاول بھٹو زرداری آج پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کر رہے ہیں اور اس خاندانی سیاست کو آگے بڑھا رہے ہیں جو جنوبی ایشیا کی سیاست کی پہچان ہے۔ ان کے شوہر آصف علی زرداری 2008 سے 2013 تک پاکستان کے صدر بنے رہے اور بے نظیر کی شہادت کے بعد پیدا ہونے والی ہمدردی کی لہر پر اقتدار تک پہنچے۔ بھٹو نام آج بھی پاکستانی سیاست میں طاقت رکھتا ہے، خاص طور پر سندھ میں جہاں جاگیردارانہ وفاداریاں اب بھی اہم ہیں۔ بے نظیر بھٹو نے غیر معمولی آسائش اور غیر معمولی اذیت سے بھری زندگی گزاری۔ وہ دولت اور طاقت میں پیدا ہوئیں، دنیا کی بہترین جامعات سے تعلیم حاصل کی اور بچپن ہی سے قیادت کے لیے تیار کی گئیں۔ انہوں نے 25 سال کی عمر میں اپنے والد کو پھانسی چڑھتے دیکھا۔ انہوں نے برسوں قید اور جلاوطنی میں گزارے۔ وہ 2 بار 20 کروڑ سے زائد آبادی والے ملک کی وزیر اعظم بنی۔ وہ 2 بار برطرف ہوئیں، بدعنوانی کے الزامات کا سامنا کیا، جلاوطن ہوئیں اور آخرکار 54 برس کی عمر میں سیاسی واپسی کی جدوجہد کے دوران قتل کر دی گئیں۔ اپنے آخری انٹرویو میں جو شہادت سے چند دن پہلے الجزیرہ کو دیا گیا، انہوں نے کہا، میں نے اپنا بھروسہ خدا پر رکھا ہے، میں ڈر کر جینے والی نہیں ہوں، میں خوف کے ساتھ اپنی زندگی نہیں گزار سکتی۔ انہوں نے جیسا کہا ویسا ہی جیا، بے خوف، سرکش اور آخر تک ڈٹی رہیں۔ 2008 میں پاکستان میں انتخابات ہوئے اور بے نظیر کی شہادت کے بعد پیدا ہونے والی ہمدردی کی لہر پر پیپلز پارٹی کامیاب ہو گئی۔ ملک ایک بار پھر سویلین حکمرانی کی طرف لوٹا، مگر بدعنوانی، فوجی اثر و رسوخ اور سیاسی عدم استحکام کے چکر بدستور جاری رہے۔ پاکستان آج بھی ایک ایٹمی طاقت ہے جس کی آبادی 24 کروڑ سے زائد ہے، جو دہشت گردی، معاشی مسائل اور اس سوال سے نبردآزماں ہے کہ آیا سویلین جمہوریت کبھی واقعی جڑ پکڑ سکے گی یا نہیں۔ بے نظیر بھٹو کی کہانی دراصل پاکستان کی کہانی ہے، امید اور المیے، حوصلے اور ناکامی، خواب اور خون سے بھری ہوئی۔ وہ اکثر کہتی تھیں کہ جمہوریت ہی سب سے بہترین بدلہ ہے۔ یہ سوال آج بھی باقی ہے کہ کیا پاکستان کبھی اس جمہوری استحکام کو حاصل کر سکے گا جس کے لیے وہ لڑتی رہیں، مگر اس کے لیے ان کی جرت، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کی قیمت کیا ہو سکتی ہے، ناقابل انکار ہے۔ 27 دسمبر 2007 کو وہ قیمت وصول کر لی گئی۔ ایک بیٹی جس نے اصولوں سے دستبردار ہونے سے انکار کر کے اپنے والد کی پھانسی کا جواب دیا، اسی جدوجہد میں مار دی گئیں جس نے انہیں بھی مارا تھا۔ جمہوریت کی جدوجہد، ایسے ملک میں جس نے کبھی اسے مکمل طور پر قبول نہیں کیا۔ ان کی قبر سندھ کے علاقے گڑی خدا بخش میں خاندانی قبرستان میں اپنے والد کے پہلو میں واقع ہے۔ ہر سال ہزاروں لوگ خصوصاً ان کی برسی پر وہاں حاضری دیتے ہیں، عقیدت پیش کرنے، دعا کرنے اور ایک ایسی عورت کو یاد کرنے کے لیے جس نے اپنی تمام کمزوریوں کے باوجود دیواریں توڑیں اور لاکھوں کو متاثر کیا۔ بے نظیر بھٹو کو یقین تھا کہ پاکستان اپنی تاریخ سے بہتر بن سکتا ہے۔ انہیں یقین تھا کہ جمہوریت آمریت کو شکست دے سکتی ہے، انصاف بدعنوانی پر غالب آ سکتا ہے اور امید المیے کے باوجود زندہ رہ سکتی ہے۔ وہ بار بار غلط ثابت ہوئی، مگر انہوں نے یقین کرنا کبھی نہیں چھوڑا۔ شاید یہی ثابت قدمی، یہی ہار ماننے سے انکار ان کی سب سے بڑی وراثت ہے۔ آخرکار بے نظیر بھٹو وہی رہیں جو وہ ہمیشہ تھیں، پاکستان کی بیٹی، جو اس کے تشدد اور حسن، اس کے وعدوں اور دھوکوں سے تراشی گئیں۔ انہوں نے اس کے لیے جیا، اس کے لیے دکھ سہے اور آخرکار اسی کے لیے جان دے دی۔ کیا پاکستان اس قربانی کے لائق تھا؟ یہ سوال ہر پاکستانی کو خود سے پوچھنا چاہیے۔ آج کی کہانی یہیں ختم ہوتی ہے۔ سچ پر آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔